السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. گرامی قدر، ہمارے بیٹھنے کا اصل مقصد یہ دعائے خیر ہے، لیکن میں انشاءاللہ الرحمن دعا سے قبل قرآن مجید سے سورہ نحل کی ایک آیت کی تلاوت کی ہے، اس کی تھوڑی سی تفسیر آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. دین کی مجلس میں بیٹھ کے جو اللہ اور اس کے رسول پاک علیہ السلام کی بات کو توجہ سے سنتا ہے، گویا کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کو عزت دیتا ہے. اور یہ بات اچھی طرح سن لیں کہ دین کی مجلس میں بیٹھ کے موبائل سے کھیلنا، بار بار آنا جانا، اللہ اور اس کے رسول کی بات کو عزت سے نہ سننا، یہ اللہ اور اس کے رسول پاک علیہ السلام کو عزت نہ دینے کے برابر ہے. اس لیے اگر کوئی بندہ، یہ میں آپ سے اس لیے باتیں کر رہا ہوں کہ آپ سنجیدہ احباب تشریف فرما ہیں، عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ دینی مجالس میں لوگ توجہ کے ساتھ، احترام کے ساتھ، آداب کے ساتھ نہیں بیٹھتے. تو مجھے آپ سے پوری امید ہے کہ آپ کی توجہ میری طرف رہے گی. کوئی لمبا چوڑا بیان نہیں ہے، ایک آیت کی تفسیر ہے. تو میں بلا تاخیر قرآن پاک کی آیت کی تفسیر کرنے سے پہلے، معاشرے میں ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے، میں اس کا ازالہ کرنا چاہتا ہوں. اور یقین مانیں، یہ غلط فہمی نسلوں میں منتقل ہو رہی ہے اور نسلیں برباد ہو رہی ہیں. کوئی سمجھنے والا نہیں ہے، کوئی غور کرنے والا نہیں ہے. وہ غلط فہمی کیا ہے؟ توجہ فرمائیں. ہمارے ہاں عموماً کہا جاتا ہے کہ فلاں بندہ جی بڑا سیٹل ہے، فلاں بندہ بڑا سیٹ جا رہا ہے. کیوں جی؟ اس کی تین چار دکانیں ہیں، اس کے بچے بڑے سیٹل ہیں، بیرون ملک ہیں، ماہانہ 5 لاکھ، 10 لاکھ، 8 لاکھ، لاکھ اس کے گھر میں آ رہا ہے. یہ بڑا سیٹل ہے جی، بڑا سیٹ جا رہا ہے جی، بہت آگے چلا گیا. وہ نماز پڑھے نہ پڑھے، حلال و حرام کی تمیز کرے نہ کرے، لوگوں کے حقوق ادا کرے نہ کرے، جسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس عہدہ ہے، اس کے پاس پیسہ ہے، اس کے گراج میں گاڑی ہیں، لہٰذا اس جیسا سیٹل کوئی نہیں. اللہ کی عزت کی قسم ہو میرے مسلمان بھائیو، یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہے. سیٹل وہ ہے، یہ ذرا کان کھول کے سن لیں، سیٹل وہ ہے جو خود بھی 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے اور جس کے بچے بھی 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں. سیٹل وہ ہے جس کی بچیاں نمازی ہیں. سیٹ وہ بندہ جا رہا ہے جس کے گھر میں روزانہ قرآن شریف کھلتا ہے. مجھے آپ ایمانداری سے بتائیں، میں اپنی طرف سے کوئی بات آپ سے نہیں کروں گا، آپ ایسے بندے کو سیٹل کہتے ہو گے جس نے فجر کی نماز جماعت سے نہیں پڑھی یا سورج نکلنے سے پہلے نہیں پڑھی؟ مدینے والے مرشد پاک کے جن کے میلاد کا ہم جشن مناتے ہیں، جن کی ہم سیرت کے جلسے کرواتے ہیں، کانفرنسیں کرواتے ہیں، چاہے وہ اہل حدیث ہوں، چاہے وہ سنی ہوں، چاہے وہ دیوبندی ہوں، سارے سرکار سے عقیدت کرتے ہیں. اب نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، یہ بخاری شریف ہے، قرآن پاک کے بعد بخاری شریف ہے، بخاری شریف میں لکھا ہوا ہے کہ سرکار پاک فرماتے ہیں جو بندہ فجر کی نماز سورج نکلنے سے پہلے پہلے نہیں پڑھتا، وہ آدمی شیطان کا قیدی ہے اور کائنات کا خبیث ترین انسان ہے. یہ بزرگ حاجی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کسی کو کہہ دیں کہ مولوی صاحب یہ بندہ بڑا خبیث ہے، یہ میرے عزت معاب مہمان گرامی قدر بیٹھے ہیں، یہ مجھے کہہ دیں مولوی صاحب یہ بندہ بڑا خبیث ہے، تو میں کہتا ہوں یہ مر جانے کا مقام ہے. تو وہ بندہ کتنا بدبخت ہے جس کو مدینے والے مرشد کہہ رہے ہیں کہ یہ کائنات کا خبیث آدمی ہے. اچھا، جو خبیث ہو وہ سیٹل ہوتا ہے؟ اچھا، جو فیصل آباد کی جیل میں ہو اسے تو آپ کہتے ہو یار یہ بڑا بدبخت آدمی ہے، بڑا بد نصیب آدمی ہے؟ تو جو شیطان کا قیدی ہو، سیٹل وہ ہے
کہ جو صبح اللہ کے پیار میں نیند چھوڑتا ہے، بستر چھوڑتا ہے، آرام چھوڑتا ہے، اس کو چنتا رہتی ہے کہ میں نے سجدہ کرنا ہے، اللہ کے سامنے جھکنا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ عصر کی نماز، یہ توجہ سے سنیں، اب عصر کی نماز ایک بندہ بلا وجہ نہیں پڑھتا. آپ کو پتا ہے کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، الذی تفوتہ صلاۃ العصر فکأنما فطر اہلہ و مالہ. فرمایا جس کی نماز عصر فوت ہو گئی اس کی اولاد بھی برباد ہو گئی، اس کا کاروبار بھی برباد ہو گیا. یہ میری باتیں نہیں ہیں میرے پیارے بھائیوں. میں یہ نہیں کہتا کہ نعت نہیں پڑھنی چاہیے، میں یہ نہیں کہتا کہ شعر نہیں پڑھنے چاہیے، میں یہ نہیں کہتا کہ سیرت کے جلسے نہیں کروانے چاہیے، وہ سب کچھ کروائیں، لیکن یار کردار بھی کسی چیز کا نام ہے، عمل بھی کسی چیز کا نام ہے. یہ منہ کے الفاظ سے اخلاص نہیں ثابت ہوتا، اس کے لیے کردار پیش کرنا پڑتا ہے. اب جو عصر کی نماز نہ پڑھے، مدینے سے مور لگی ہے کہ اس کا گھر بار کاروبار برباد ہے، آپ اسے سیٹل کہتے ہیں؟ ٹبروں کے ٹبر، خاندانوں کے خاندان اللہ کی قسم نماز نہیں پڑھتے. مجھے ایک بڑی اچھی طرح آسٹریلیا سے فون آیا ایک دوست کا، کہنے لگا میں ایک کمپنی میں جاب کر رہا تھا تو مجھے وہ گورا کہنے لگا کہ نماز کی آپ کو چھٹی نہیں ملے گی. تو میں نے اسے کہا تو ایک چھوٹی سی فیکٹری کا مالک ہے، تو میں جس کا غلام ہوں وہ پوری کائنات کا مالک ہے، مجھے تیری جاب نہیں چاہیے. ہزار گنا بہتر کہتا اللہ نے مجھے جاب دی ہے. چاہے جو عصر کی نماز نہ پڑھے آپ اسے سیٹل کہتے ہو؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، یہ مسلم شریف کی روایت ہے، فرمایا من تارک صلاۃ العصر فقد حبط عمله. یا آپ جس جس مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں، آپ ان کے علماء سے جا کے آج پوچھیں میری باتیں. سرکار پاک فرماتے ہیں جو بندہ عصر کی نماز چھوڑ ہی دیتا ہے، اس کو فکر ہی نہیں ہے کہ عصر کی نماز، پڑھتا ہی نہیں عصر کی نماز، فرمایا اللہ پاک اس کی زندگی بھر کے باقی نیک اعمال بھی برباد کر دیتے ہیں. تو میرے پیارے بھائیوں، بچیاں بگڑ رہی ہیں، بچے بگڑ رہے ہیں، بھائی بگڑ رہے ہیں، ملازم بگڑ رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ بس جس کے پاس عہدہ ہے، جو ایم پی ہے، میں نے ہے، وزیر منسٹر ہے، جس کے گراج میں گاڑی ہیں، وہ بڑا سیٹل جا رہے ہیں. بھائی ایسے نہیں ہے. عہدہ نعمت ہے، دولت نعمت ہے، پیسہ نعمت ہے، گاڑیاں نعمت ہے، لیکن اگر زندگی میں نماز نہیں ہے، قرآن نہیں ہے، حیا نہیں ہے، حلال و حرام کی تمیز نہیں ہے، یہ کان کھول کے سن لیں، اللہ کی قسم یہ ہر چیز بندے کے لیے عذاب ہے. تو یہ میں نے ایک غلط فہمی دور کرنی تھی، اس پہ آپ لوگ ورک کریں، اپنے گھروں سے، اپنے بھائیوں سے یہ باتیں کریں. بھائی سیٹل وہ ہوتا ہے کہ جو بینک سے قرضہ لے سود پہ، سود خور سیٹل ہوتا ہے. سود خور تو اللہ سے جنگ لڑتا ہے، لوگوں کے پلاٹوں پہ قبضہ کرنے والا سیٹل ہوتا ہے. یہ ہمیں حدیثیں بھول گئی ہیں سرکار پاک علیہ السلام کی، کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کسی نے اگر ایک بلشت کسی کی جگہ پہ قبضہ کیا نا، توجہ کریں، ایک بلشت کسی کے پلاٹ پہ، دکان پہ قبضہ کیا، تو قیامت والے دن اس کے گلے میں سات زمینوں کا توق پہنایا جائے گا. اب لوگ بہنوں کو وراثت میں، جائیداد میں حصہ نہیں دیتے. میں چوروں کی بات نہیں کرتا، میں ڈکیٹوں کی بات نہیں کرتا، میں جواریوں کی بات نہیں کرتا، میں مذہبی لوگوں کی بات کرتا ہوں. میرے پاس درجنوں کیسز ہیں جی، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، دیندار بھی ہیں، لیکن بہنوں کو حصہ نہیں دیتے، بیٹیوں کو حصہ نہیں دیتے، مرنے سے پہلے عدالت میں جا کے ساری جائیداد بچوں کے نام کر دیتے ہیں. ایسے لوگ سیٹل ہیں جو اپنی آخرت برباد کرتے ہیں. تو میرے پیارے بھائیوں، اس بات کو آپ ٹھنڈے دل سے سنو، سمجھو، اس پہ غور کرو. یہ چار دن کی زندگی ہے، اللہ کی قسم ہم جن کے لیے اپنی جوانی اور زندگی برباد کرتے ہیں نا، یہ لوگ توجہ سے ہماری نماز جنازہ بھی نہیں پڑھتے. ہمیں نماز جنازہ پڑھانے کا موقع ملتا ہے، میں نے پتا کیا دیکھا ہے، بڑے بڑے گہرے دوست پانچ منٹ لیٹ ہو جائیں نا جنازے میں، تو ہمیں گھڑیاں دکھلاتے ہیں، مولوی صاحب ٹائم ہو گیا. یہ جن کی خاطر نمازیں نہیں پڑھتا تھا، جن کے ساتھ مل کے حرام کماتا تھا، یہ میں آپ کو ان کا کردار بتا رہا ہوں، جنازہ بھی تسلی سے نہیں پڑھتے. تو میرے پیارے بھائیوں، سیٹل تو وہ ہے جو اللہ کے پیار میں صبح کی نیند توڑتا ہے، بستر چھوڑتا ہے، عصر کے وقت دکان چھوڑتا ہے. بھائی نمازی بنے، بے نماز سیٹل نہیں ہے، اللہ کی قسم حرام خور سیٹل نہیں ہے، اور لوگوں کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالنے والا سیٹل نہیں ہے. نری نعتے پڑھنے سے نجات نہیں ہے، نرے شعر پڑھنے سے نجات نہیں ہے، سال بعد میلاد کروانے سے نجات نہیں ہے. نجات کے لیے 24 گھنٹے رسول پاک کی غلامی کرنا ضروری ہے، 24 گھنٹے رسول پاک کی اطاعت کرنا ضروری ہے. تو یہ ہمارے معاشرے میں ایک بہت بڑی غلط فہمی تھی جس کا میں نے ازالہ کیا.
اب آئیے جو میں نے قرآن شریف کی آیت پڑھی ہے نا جی، یہ آپ ذرا توجہ سے آیت کا ترجمہ سن لیں جی، اور اس کے بارے میں آپ چند باتیں سماعت فرما لیں. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. کہ جو مرد اور جو عورت ایمان کی حالت میں نیک اعمال کرتا ہے، فلنحيينه حياة طيبة، ایمان کی حالت میں نیک عمل کرنے والے بندے کو اللہ کہتے ہیں ہم بڑی پاکیزہ زندگی عطا کرتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے قرآن پاک میں. اچھا جی، وہ کون سے نیک اعمال ہیں جن کی وجہ سے اللہ اپنے بندے کو پاکیزہ زندگی دیتا ہے؟ یہ میں آپ کے سامنے باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ میں روزانہ ٹیلی فون سنتا ہوں. اللہ کی قسم، کاروباری پرابلمز ہیں، ازدواجی زندگی کے مسائل ہیں، گھریلو زندگی کے مسائل ہیں، ہم الجھے ہوئے ہیں، بکھرے ہوئے ہیں. میرے پیارے بھائیوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نیک اعمال میں کوتاہی کرتے ہیں. آپ مجھ سے نا پانچ اعمال پوری توجہ سے سن لیں، ان پر اللہ کے فضل سے پابندی کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ آپ کی دنیا کی زندگی بھی اپنی رحمت کے ساتھ جنت بنا دے گا. اگر آپ یہ چاہتے ہیں نا کہ اللہ آپ کو حادثات سے بچائے، اللہ تعالیٰ آپ کو ناخوشگوار واقعات سے بچائے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کی زندگی کو پرسکون کر دے، محفوظ کر دے، اس کے لیے پانچ عمل آپ پلے باندھ لیں. گرمی ہو، سردی ہو، امیری ہو، غریبی ہو، بیماری ہو، صحت ہو، صبح ہو، شام ہو، دن ہو، رات ہو، سفر ہو، حضر ہو، آپ کے سانس میں سانس ہے، آپ نے ان پانچ اعمال میں غفلت نہیں کرنی. اللہ تعالیٰ آپ کو امراض سے بھی بچائے گا، بیماریوں سے بھی، یعنی کوئی ایسی آفت نہیں، کوئی ایسا شر نہیں جس سے اللہ آپ کو نہ بچائے. وہ سب سے پہلا عمل کون سا ہے؟ توجہ سے سنیں. کونین کے تاجدار حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ صبح کے ٹائم صبح کے اذکار پڑھتا ہے، شام کے ٹائم شام کے اذکار پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالی میرے اس امتی کو دنیا بھر کی تمام ازمائشوں اور مصیبتوں سے محفوظ فرما لیتے ہیں. یار میری بات کا غصہ نہ کرنا، ہمارے ساتھ نا مسجد کے مولویوں نے بھی بڑا ظلم کیا ہے. دیکھیں ہماری 70-70 سال عمر ہو گئی ہے، 50-50 سال عمر ہو گئی ہے، لیکن ہمیں صبح کی دعائیں نہیں آتی. 10 سے 15 دعائیں ہیں، 10 سے 15 دعائیں، اللہ کی قسم ایک مہینے میں بندہ یاد کر لیتا ہے، لیکن 50-50-70-70 سال عمر ہے، لیکن ہمیں صبح شام کی دعائیں نہیں آتی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صبح کے ٹائم صبح کے ذکر پڑھتے، شام کے ٹائم شام کے ذکر پڑھتے، یہ دعاؤں کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں، اذکار کارڈ چھپے ہوئے ہیں، آپ کہیں سے بھی حاصل کر سکتے ہیں. تو آپ صبح کے ٹائم صبح کی دعائیں پڑھیں، شام کے ٹائم شام کی دعائیں پڑھیں. یہ آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی تھے، ان کو نا ایک بچھو نے ڈس لیا، تو وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو آ کر کہنے لگے اللہ کے رسول علیہ السلام جی مجھے تو بچھو نے ڈس لیا. تو آپ نے فرمایا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. یہ تو نے تین دفعہ کیوں نہیں پڑھا؟ جو بندہ صبح کے ٹائم یہ کلمہ تین دفعہ پڑھ لے، شام کے ٹائم یہ کلمہ تین دفعہ پڑھ لے. آپ نے فرمایا اللہ کی کوئی مخلوق اس بندے کو نقصان پہنچا ہی نہیں سکتی. بھئی ہم چھلوں کی طرف جاتے ہیں، کڑوں کی طرف جاتے ہیں، دھاگوں کی طرف جاتے ہیں، میری بات کا غصہ نہ کرنا. جوان بچیاں لے کے، بیوی کو لے کے بابے اور ملنگوں کے پاس جاتے ہیں، ہم گھر بیٹھ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی دعائیں کیوں نہیں پڑھتے؟ ہم شام کے اذکار کیوں نہیں پڑھتے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں کڑوں کے حوالے نہیں کیا، چھلوں کے حوالے نہیں کیا، دھاگوں کے حوالے نہیں کیا، آپ نے ہمیں دعائیں بتائی ہیں، اذکار بتائے ہیں. اب ایک آپ کو ذکر بتاتا ہوں، فرمایا جو صبح کے ٹائم تین دفعہ پڑھ لے، شام کے ٹائم تین دفعہ، اس پہ جادو کا اثر نہیں ہوتا، نظریں بد نہیں ہوتی، رشتوں کی بندش نہیں ہوتی. کاروبار، آپ کو تو علم نہیں ہے، آپ سادے مسلمان بھائی ہیں، بھائی کاروباری بندش ہوتی ہے، اللہ کی قسم بڑی بڑی نظریں بد ہوتی ہے انسان پر، آپ غور نہیں کرتے. کاروبار میں اگر آپ نظریں بد سے بچنا چاہتے ہیں، ازدواجی رشتوں میں بچنا چاہتے ہیں، جادو سے بچنا چاہتے ہیں، اور بھائی صبح شام کی دعائیں پڑھیں. کسی اہل حدیث کو، کسی بریلوی کو، کسی دیوبندی کو اور کسی مسلمان کو اس سے اختلاف نہیں ہے. ہم چھوٹے چھوٹے مسائل پہ جھگڑتے ہیں، جو اصل مغز ہے، جو اصل زندگی ہے، اس کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے.
اگر آپ کی جوان بچیاں صبح کے وقت صبح کے اذکار نہیں پڑھتی، میری جوان بچی اگر گھر میں صبح کے اذکار، تو یہ غفلت کس کی ہے؟ باپ کی ہے، باپ نہیں پڑھتا. اور یہ کوئی بات نہیں ہے، لوگ کہتے ہیں جی قاری صاحب اولادیں اجڑ گئی ہیں، اولادیں بگڑ گئی ہیں. اللہ کی قسم اولادیں نہیں بگڑی، اولادوں کو بگڑے ہوئے ماں باپ مل گئے ہیں، ماں باپ بگڑے ہوئے ہیں. یہ کئی مساجد میں نا صبح کے ٹائم وہ بچیوں کا ہم امتحان لینے کے لیے جاتے ہیں نا، تو کئی بچیوں کی نا صبح کے ٹائم چھٹی ہوتی ہے، بچوں کی چھٹی ہوتی ہے، ان کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ صبح پڑھنے نہیں آتے. وہ آگے جواب پتا کیا دیتے ہیں، سننا، یہ مسلمانوں کی بات ہے. وہ کہتے ہیں جی صبح کے ٹائم گھر میں نہ امی بیدار ہوتی ہے نہ ابو بیدار ہوتے ہیں. کتنا مظلوم ہے وہ بچہ وہ بچی جس کو بے نماز باپ ملا ہے، بے نماز ماں ملی ہے جس کو. تو میرے پیارے بھائیوں، میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ بڑی تھوڑی سی زندگی ہے بھائی، اگلے سانس کا علم نہیں ہے میرے بھائی. ہم نے پتہ نہیں اپنے گھروں میں جانا ہے کہ نہیں جانا. صبح کے ٹائم صبح کی دعائیں پڑھیں، 5 سے 10 منٹ لگتے ہیں. شام کے وقت شام کی دعائیں پڑھ لیا کریں، 5 سے 10 منٹ لگتے ہیں. اذکار کارڈ چھپے ہوئے ہیں، ہر نماز والی کتاب میں دعائیں موجود ہیں. یہ شرک چھوڑیں، یہ غیروں کی طرف جانا چھوڑیں، اللہ کے ساتھ چمٹیں. جتنے انبیاء ہیں، جتنے اولیاء اللہ ہیں، جتنے پیران حضرات ہیں، جتنے اللہ والے ہیں، وہ سارے اللہ کے ساتھ جوڑتے تھے. فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. تو پہلا عمل یہ ہے جی صبح و شام کے آپ اذکار پڑھ لیا کریں. دوسری بات توجہ سے سن لیں، یہ میں آپ سے وہ باتیں کر رہا ہوں کہ اللہ کی قسم ساری ساری زندگی لوگ ان چیزوں پہ غور نہیں کرتے. دوسری بات یہ ہے، اگر آپ اپنی زندگی کو پرسکون بنانا چاہتے ہیں، محفوظ بنانا چاہتے ہیں، مبارک بنانا چاہتے ہیں. اچھا، کئی نوجوانوں کے دماغ میں پتہ کیا بات بیٹھی ہوتی ہے، جی یورپ کا ویزا ملنا چاہیے، کینیڈا کا ویزا ملنا چاہیے، میں کسی نہ کسی طرح فلاں ملک میں چلا جاؤں پھر زندگی پرسکون ہو جائے گی. یہ بہت بڑا شیطان کا دھوکہ ہے. میں روزانہ یورپ سے، سعودی عربیہ سے، عرب کنٹریز سے کالز سنتا ہوں، اللہ کی قسم رو رو کے اپنا دکھ بیان کرتے ہیں. اگر آپ اپنی زندگی کو محفوظ بنانا چاہتے ہیں تو ان ویزوں سے زندگی محفوظ نہیں ہوتی. ایک تو صبح و شام کے اذکار پڑھیں، اور دوسرا کام پتا کیا ہے، مدینے والے مرشد پاک حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمیں پیار ہے، جان سے زیادہ پیار ہے. غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، حرمت رسول پر جان بھی قربان ہے. اگر آپ اپنی زندگی کو مبارک بنانا چاہتے ہیں تو اپنا ہر عمل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کیا کریں. نہ ہم سنت کے مطابق کھاتے ہیں، نہ ہم سنت کے مطابق سوتے ہیں، نہ ہم سنت کے مطابق مسواک کرتے ہیں، نہ ہم سنت کے مطابق کوئی لباس کا اہتمام کرتے ہیں، نہ گھروں میں کوئی سنت کا اہتمام ہے. بس نہ ہمارے دماغ میں نہ مولویوں نے بات پتا کیا بٹھائی ہے، سال بعد میلاد کروا لو، سال بعد جلسہ کروا لو، اور مسجد میں تھوڑا سا چندہ دے دو، مدرسے میں چندہ لگا دو، تمہاری بخشش ہو گئی. اور یہ دھوکہ ہے بہت بڑا. اب کھانا کھاتے ہو سنت کے مطابق، پہلے بسم اللہ پڑھیں، بعد میں بعد والی دعا پڑھیں، درمیان میں الحمدللہ پڑھیں. ابھی بھوک باقی ہو تو کھانا چھوڑ دیں. ہمارے ہاں لوگ سیر ہو کر نہیں چھوڑتے، اللہ کے قسم تھک کر چھوڑتے ہیں، جب پسینے چھوٹ جاتے ہیں تب چھوڑ. یہ الائڈ اسپتال جو بھرا ہوا ہے، سول ہاسپٹل جو بھرا ہوا ہے، یہ صرف خوراک کی بے اعتدالی کی وجہ سے ہے. اب صبح سویرے اٹھ کے سنت کے مطابق مسواک کر کے دیکھیں، اللہ تبارک و تعالی نے اس میں کتنی شفا رکھی ہے. آپ یہ تجارت کرتے ہیں، لین دین کرتے ہیں، سنت کے مطابق کیا کریں، لکھا کریں. سکے بھائی کو بھی قرض دیتے ہو نا، دو گواہ بنایا کرو اور لکھا کرو. میں نے سکے بھائیوں کو مکرتے دیکھا ہے، لڑتے دیکھا ہے. یعنی جب ہم سنت پر عمل نہیں کرتے تو ہماری زندگی عذاب میں مبتلا ہو جاتی ہے. ہمارے لیے آئیڈیل، ہمارے لیے نمونہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معصوم ذات ہے، پاکیزہ ذات ہے. اور اللہ تعالیٰ کا قرب پانے کے لیے ہو میرے پیارے بھائیوں، یہ قبرستانوں میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، لمبے چوڑے چکروں کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، ہر عمل میرے محبوب کی سنت کے مطابق کیا کرو، میں تمہیں اپنا محبوب بھی بنا لوں گا، گناہ معاف کر کے تمہیں اپنی جنت کا داخلہ بھی عطا کر دوں گا. ہر عمل سنت کے مطابق کیا کریں، سرکار کے طریقہ کے مطابق کیا کریں. تیسری بات اچھی طرح سن لیں، من عمل صالحا من ذکر انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
بھائی اگر آپ اپنی زندگی مبارک بنانا چاہتے ہیں نا, اور بھائی بچوں پہ احسان کرنا چاہتے ہو, کیا سمجھتے ہو کہ بچے کو دکان دے دیا لہٰذا میں نے احسان کر دیا, یہ 10 مرلے کا پلاٹ میں نے بچیوں کے لیے چھوڑ دیا, احسان کا احسان یہ ہے ان کو نمازی بنا کے جائیں, احسان یہ ہے ان کو قرآن کا ترجمہ پڑھا کے جائیں, احسان یہ ہے کہ ان کا ہر عمل سنت کے مطابق کریں, یہ بچوں پر احسان ہے. اللہ جانتا ہے کئی لوگ دنیا سے چلے گئے ہیں, میں ان کے جوان بچے دیکھتا ہوں, جوان بچیاں دیکھتا ہوں, نہ وہ نماز پڑھتے ہیں اور موبائل کا لوز یوز کرتے ہیں, جوانیاں برباد ہو گئی ہیں, خاندان میں کوئی نماز نہیں پڑھتا, نہ بچے نہ بچیاں. مجھے بتائیں یہ کیا زندگی ہے. اور کئی ایسے سادہ غریب سے لوگ ہیں جن کے بچے بھی نمازی ہیں, جن کی بچیاں بھی نمازی ہیں, وہ نور کے وقت اٹھتے ہیں اور اپنے بابا کے لیے دعا کرتے ہیں, ربنا اغفر لی والے والے دیا. بھائی جوان بچیوں کو کہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں, جوان بچوں کہاں جو, یہ تو یورپ ہمیں کیچ کرنا چاہتا ہے, بغیرت بنانا چاہتا ہے, دیوس بنانا چاہتا ہے, بے حیا بنانا چاہتا ہے. رسول پاک کی سنت سے پیار کریں. تیسرا کام, اگر یہ آپ چاہتے ہیں نا جی آپ سے بلائیں ٹل جائیں, آپ یہ چاہتے ہیں نا جادو سے بچ جائیں, آپ یہ چاہتے ہیں نا اللہ کی پکڑ سے بچ جائیں, اگر آپ یہ چاہتے ہیں نا بیماریوں سے بچ جائیں, تیسرا عمل سن لو, بلا ناگا اپنی طاقت اور اپنی حیثیت میں رہ کر اللہ کے رستے میں صدقہ و خیرات کیا کرو. مجھے اللہ کی عزت کی قسم ہے, جو بندہ ڈیلی اللہ کے رستے میں صدقہ و خیرات کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو کبھی بھی ضائع نہیں کرتے. اچھا ہمارا ذہن پتا کیا بنا ہوا ہے, مسجد میں اس نے دینا ہے, مدرسے میں اس نے دینا ہے, بیوہ کو اس نے دینا ہے, یتیم بچی کو اس نے دینا ہے جو 1,00,000 روپیہ مہینے کا لیتا ہے, جو مل آنر ہے, جو فیکٹری کا مالک ہو. نہیں میرے بھائی, آپ مہینے کا 5,000 روپیہ لیتے ہو, مہینے کا 10,000 روپیہ لیتے ہو, اس 10,000 میں سے بھی ڈیلی 10 روپے اللہ کی راہ میں دیا کرو. اور غریبوں کی غربت بڑھ گئی ہے اللہ کی راہ میں نہیں دیتے, بیمار لوگوں کی بیماری بڑھ گئی ہے اللہ کی راہ میں نہیں دیتے, تنگ دستوں کی تنگ دستی بڑھ گئی ہے اللہ کی راہ میں نہیں دیتے. یہ آپ کو کس نے کہا ہے کہ اللہ کی راہ میں دینا صرف امیروں کا کام ہے؟ اور غریبوں سے اللہ زیادہ محبت کرتا ہے کہ ایک بندے کی تنخواہ بھی تھوڑی ہے, سیلری بھی تھوڑی ہے, اس میں سے بھی وہ 10 روپے اللہ کی راہ میں دیتا ہے. اپنی مسجد میں دیں, اپنے کسی خاندان میں کسی یتیم بچی کو دے دیں, کسی بیوہ کو دے دیں, کسی کے گھر میں راشن بھیج دیں. میں کوئی لمبا چوڑا صدقے کے موضوع پہ آپ کو لیکچر نہیں دے رہا, صرف آپ کو میں بتا رہا ہوں صدقہ خیرات کرنے کی وجہ سے اللہ بڑی برکتیں دیتا ہے. جی بڑی برکتیں اللہ عطا کرتا. کئی لوگ کہتے ہیں شیخ صاحب ہم 5 روپیے دیں گے تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ بھائی تم 5 روپے کی بات کرتے ہو, اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں میرا بندہ 1 روپیہ دے نا میری راہ میں تو میں اس کے 1 روپے کو بھی 1,00,000 روپیہ بنا کے قبول کرتا ہوں, میرا بندہ کھجور دے نا کھجور میری راہ میں تو فرمایا میں اس کو بڑا کرتا رہتا ہوں, جب وہ اود پہاڑ کے برابر ہو جاتی ہے تو میں نامہ مال میں لکھ دیتا ہوں میرے بندے نے کھجور نہیں میرے راہ میں دی, میرے بندے نے تو اود پہاڑ ہی میرے راہ میں دے دیا. حرام خور بندے کا, سود خور بندے کا کوئی صدقہ نہیں ہے, سن لو میری بات. صدقہ تو اس بندے کا ہے جو بچارہ دن رات محنت کرتا ہے, مزدوری کرتا ہے, کاروبار کرتا ہے, حرام سے بچنے کی کوشش کرتا ہے, حلال کمائی کا صدقہ اللہ قبول کرتے ہیں. اچھا جی اس پہ آپ نے پابندی کرنی ہے, بے شک آپ 5 روپے دیں 10 روزانہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے, روزانہ عمل. بلکہ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں گھروں میں والد, اللہ نہ کرے والد بیمار ہے, والدہ بیمار ہے, کوئی گھر میں پرابلم ہے, نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اے داوی مو مرضاکم بالصدقہ, اپنے مریضوں کا علاج اللہ کی راہ میں صدقہ دے کے کیا کرو. یہ بھی علاج کا طریقہ ہے. میں نے آپ سے 3 باتیں کر لی ہیں جی, چوتھی بات اور 5ویں بات بھی اختصار سے سن لیں. چوتھی بات یہ ہے اگر آپ یہ چاہتے ہیں نا اللہ آپ کی زندگی خوشیوں سے بھر دے, اللہ آپ کو مصیبتوں سے بچائے, پریشانیوں سے بچائے, چوتھا کرنے والا کام یہ ہے ہر وقت میرے پیارے بھائیو شکر کی کیفیت میں رہا کرو. الحمدللہ ماشاءاللہ اللہ میں بڑا راضی ہوں. یار مجھے یہ بتاؤ ابھی میں اپنے بچوں سے اٹھ کے یہاں پہ آیا ہوں, ابھی میں نے اپنے گھر بچوں میں واپس چلے جانا ہے, آپ کو علم نہیں ہے کہ سول ہاسپٹل میں, الائڈ ہاسپٹل میں ایسے ایسے لوگ ہیں جو 2-2 مہینے سے اپنے گھر نہیں گئے. یہ آپ کی فیصل آباد کی جیل میں ایسے ایسے نوجوان ہیں, کئی کئی سالوں سے اللہ کی قسم کئی کئی سالوں سے وہ کوٹری میں بند ہیں. تو ہم اپنے بچوں میں صبح کرتے ہیں, بچوں میں شام کرتے ہیں, ہم لولے نہیں, ہم لنگڑے نہیں, ہم کانے نہیں, ہم انے نہیں, ہمارا کوئی آپریشن نہیں, یہ اللہ کا تھوڑا فضل ہے ہم پر. الحمدللہ ہر وقت گلے, ہر وقت شکوے, کوئی حال پوچھ لے جی کیا بتائیں جی قاری صاحب کاروباری اللہ, بھائی ہر وقت ہی شکوے,
کبھی یہ بھی کہہ دینا چاہیے جی الحمدللہ میں اپنے اللہ پہ بڑا راضی ہوں، میں اپنے نصیب پہ بڑا راضی ہوں، میرے اللہ کا مجھ پہ بڑا انعام ہے۔ اوئے لوگوں، اگر برکتیں لینا چاہتے ہو، اوئے اللہ کی رحمت کے خزانے لینا چاہتے ہو، جب کوئی بندہ آپ سے پوچھے نا کیا حال ہے، تو اللہ کی تعریفوں کے ڈھیر لگا دیا کرو، شکر الحمدللہ رب پہ بڑا راضی ہوں۔ اور شکر کی سب سے بہترین صورت پتا کیا ہے؟ تنہائی میں جو نفل پڑھتے ہو نا، وہ ذرا لمبے پڑھا کرو۔ جس بندے کی تنہائی کے نفل اچھے نہیں ہیں، وہ شکر گزار نہیں۔ سرکار پاک علیہ الصلوۃ والسلام دو دو گھنٹے کا قیام کرتے تھے، دو دو گھنٹے کا سجدہ کرتے تھے۔ میری عمر ماشاءاللہ 38 سال ہے، آپ کی کوئی 40-50-70 سال ہوگی۔ سوچو ہاں، اللہ نہ کرے آج موت آ جائے، کو ایک بھی ہم نے کوئی دو نفل پڑھے آدھ گھنٹے کے؟ میری اور آپ کی زندگی میں کوئی دو نفل بھی ایسے ہیں جو ہم نے شوق سے پڑھے ہوں؟ تو نبی علیہ السلام تو ساری ساری رات روتے رہتے تھے۔ تو میرے پیارے بھائیو، شکر گزاری الحمدللہ۔ ایک نا مزدور تھا، یہ توجہ سے سننے والی بات ہے، ایک مزدور تھا، تو عالم بیان کرتے ہیں میں اس کے ساتھ چل رہا تھا، تو وہ صرف نا دو لفظ پڑھ رہا تھا۔ یہ کاروباری لوگ، ملازمت کرنے والے میرے نوجوان، توجہ سے واقعہ سنیں۔ وہ نا دو لفظ پڑھ رہا تھا، پتا کیا کہتا تھا؟ الحمدللہ استغفر اللہ، الحمدللہ استغفر اللہ، الحمدللہ استغفر اللہ۔ حضرت صاحب ان کو کہنے لگے، بھائی تجھے کوئی اور دعا نہیں آتی؟ کوئی اور آیت کریمہ نہیں آتی الحمدللہ استغفر اللہ پڑھتے؟ اس نے کہا، جی مجھے تو بہت کچھ آتا ہے، لیکن مسئلہ اصل میں پتہ کیا ہے، جب میں اللہ کی رحمتیں دیکھتا ہوں، اللہ کی برکتیں دیکھتا ہوں، اللہ کا پیار دیکھتا ہوں، جو اللہ نے مجھے بد اعمالیوں کی وجہ سے بھی نوازا ہوا ہے، جب میں اللہ کی کرم نوازی دیکھتا ہوں، تو میرے منہ سے نکلتا ہے الحمدللہ، الحمدللہ۔ اور جب میں اپنے کرتوت دیکھتا ہوں، جب میں اپنی غفلتیں دیکھتا ہوں، تو میرے منہ سے نکلتا ہے استغفر اللہ، اللہ مجھے معاف کر دے۔ تو نے دینے میں کوئی کمی نہیں کی، میں نے بغاوت میں کوئی کمی نہیں کی، تو نے دینے میں کوئی کمی نہیں کی، میں نے نشکری میں کوئی کمی نہیں کی۔ تو میرے پیارے بھائیو، دنیا ہم نے چھوڑ جانا ہے، ہمارے اباؤ اجداد نہیں رہے۔ اگر کسی کے پاس والد نہیں ہے، میری طرف دیکھو جی، میں دعا کرنے لگا ہوں، بس یہ بھائیوں کے کہنے پہ میں نے چند منٹ آپ کو دیے ہیں۔ مجھے بتائیں، اگر کسی کے پاس باپ نہیں ہے، تو اس کا باپ کدھر ہے؟ کہاں چھوڑ کے آئے ہو باپ کو؟ میرے پاس والدہ نہیں ہے، اب میں نے اپنی ماں کو کہاں چھوڑا ہے، کہاں میں نے دفن کیا؟ بھائی وہیں ہم نے جانا ہے۔ اللہ کی قسم، سیٹل بندہ وہ ہے جو رو رو کے نماز پڑھتا ہے، سیٹل بندہ وہ ہے جو روزانہ قرآن شریف کھولتا ہے۔ ایمانداری سے بتاؤ، غصہ نہ کرنا، قرآن پاک کے ایک رکوع کا خود ترجمہ پڑھے کتنے مہینے ہو گئے ہیں؟ بھئی روزانہ قرآن شریف کی ایک آیت کا ترجمہ پڑھو، بھئی روزانہ دو آیتوں کا ترجمہ پڑھو۔ یار 24-24 گھنٹے گزر جاتے ہیں، ہم قرآن کھول کے نہیں دیکھتے۔ اور آگے یہ بیماریاں ہماری بچیوں میں منتقل ہو رہی ہیں، ہمارے بچوں میں منتقل ہو رہی ہیں۔ وہی جو میں نے آپ سے یہ بات بڑی تلخ ہے لیکن ہے سچی، یہ کوئی المیہ نہیں ہے کہ بچے بگڑ گئے ہیں، المیہ یہ ہے کہ بچوں کو بگڑے ہوئے بے عمل بے نماز ماں باپ مل گئے ہیں۔ فجر کے وقت اٹھا کریں، سرکار پاک علیہ السلام فرماتے ہیں کسی دربار مزار چھلے کڑے کو پہن کے برکتیں لینے کی ضرورت نہیں، فجر کی نماز نور کے وقت اٹھ کے جماعت سے پڑھا کرو، اللہ تمہارے لیے برکتوں کے سارے دروازے کھول دے گا، سارے دروازے کھول دے گا۔ تو میں نے آپ کے سامنے یہ چار باتیں کی ہیں، انہیں پہ اکتفا کرتا ہوں، پنجویں بات انشاءاللہ پھر کبھی کریں گے۔ میں ذرا ایک دفعہ نا دہرا دیتا ہوں، ایک تو میرے پیارے بھائیو صبح و شام کے اذکار ضرور پڑھیں، صبح و شام کی دعائیں ضرور پڑھیں۔ دوسری بات، ہر عمل نبی علیہ السلام کے طریقے کے مطابق کریں۔ تیسری بات، بلا ناگا صدقہ خیرات کریں۔ کیا کریں؟ جو آپ کے گھر کے قریب مدرسہ ہے، رشتہ داروں میں دیکھیں نا، کوئی بیوہ ہوتی ہے، کوئی متعلقہ ہوتی ہے، کوئی یتیم بچی ہوتی ہے، یا کسی کی شادی کا مسئلہ ہوتا ہے، وہ تو آپ نے کرنا ہی ہے، لیکن ڈیلی 10 روپے 5 روپے دیتے رہیں، دیتے رہیں، اس سے اللہ بہت کرم کرتا ہے بندے پر۔ میرے پاس الفاظ نہیں ہے، یہ سن لو میرا جملہ، میرے پاس الفاظ نہیں ہے میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ کی راہ میں جو بندہ دیتا ہے، تو اس صدقے خیرات میں کتنی طاقت ہے، کتنی طاقت ہے۔ اور چوتھی بات میں نے یہ کی ہے، نشکری کے بولنا بولا کریں۔ ہم تو اللہ کا شکر ہی نہیں، امام سعدی جو تھے نا،
وہ ایک دفعہ ایک دعوت پہ جانے لگے تو پاؤں میں ان کے ڈالنے کے لیے نا جوتا نہیں تھا, تو اللہ کا شکوہ کر دیا, کہا یا اللہ عجیب بات ہے, تو نے پہننے کے لیے جوتا بھی نہیں دیا. ابھی چند قدم چلے تھے تو آگے ایک خوبصورت نوجوان بیٹھا تھا, اس کے سرے سے پاؤں ہی نہیں تھے, سجدے میں گر گیا, کہنے لگے یا اللہ معاف کرنا, اگر پاؤں میں ڈالنے کے لیے جوتا نہیں دیا تو انہیں چلنے کے لیے پاؤں تو دیے ہیں. ایسے ایسے المناک میں ایکسیڈنٹ دیکھتا ہوں, حادثے دیکھتا ہوں. او نوجوانوں, او میرے بھائیوں, کسی غفلت میں نہ رہیں, کسی کی غربت کا نجائز فائدہ نہ اٹھائیں, کسی کی عزت پہ حملہ نہ کریں, کسی کو غریب سمجھ کے نہ ستائیں. اللہ کی قسم, اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے. اپنی جوانی میں, اپنی صحت میں اللہ نے آپ کو مالدار بنایا, دکاندار بنایا, بیوی بچوں والا بنایا, اپنی آخرت بنائیں. جنت آپ کی منتظر ہے, اللہ کی رحمت آپ کی منتظر ہے, ہم دنیا کے بیٹے نہیں ہیں. سرکار پاک فرماتے ہیں جو دنیا میں دنیا کے لیے جیتا ہے اس کے گھر میں کبھی برکت نہیں اترتی, اور جس کو ہر وقت یہ چنتا ہوتی ہے ایک نماز ہو گئی اب دوسری کب پڑھنی ہے, اللہ کی ملاقات کی تیاری ہے, قبر کا فکر ہے, فرمایا اللہ تبارک و تعالی اس کی غربت میں بھی وہ امیری پیدا کر دیتا ہے جو بڑے بڑے بادشاہوں کو محلات میں نصیب نہیں ہوتی. تو میں اللہ تعالیٰ سے آپ کے لیے دعا کرتا ہوں جی, آپ جہاں سے بھی تشریف لائے ہیں اللہ آپ کا آنا قبول فرمائے, اللہ آپ کا سننا قبول فرمائے, اللہ آپ کے مال جان میں برکت فرمائے. تو بھائی نے دعا کے لیے کہا ہے, دعا کر لیں. عبد الرحمن کے خالو محمد ابراہیم بیمار ہیں, صحت کے لیے دعا کر دیں. بھائی حیدر علی جگر کے مرض میں مبتلا ہیں, ان کا آپریشن ہے, صحت کے لیے دعا کر دیں. سارے بھائی دعا کریں. اور دعا کے بارے میں نا ایک میری بات توجہ سے سن لیں, ہماری دعائیں پتہ قبول کیوں نہیں ہوتی, اس کی سب سے بڑی وجہ پتہ کیا ہے, دعائیں ہماری قبول اس لیے نہیں ہوتی کہ ہم پوری توجہ سے دعا کرتے ہی نہیں ہیں. ہم نے عموماً دیکھا ہے کہ جب دعا ہو رہی ہوتی ہے نا جی, تو چاہیے تو ایسے نا کہ بندہ پوری توجہ سے دعا کرے, کوئی دائیں دیکھتا ہے, کوئی بائیں دیکھتا ہے, کوئی اوپر دیکھتا ہے, کوئی نیچے دیکھتا ہے, بھائی ایسے دعا کرتے ہیں. اگر دعا کرنے کو جی نہیں چاہتا تو کسی مولوی صاحب نے تلوار رکھی ہے آپ کی گردن پر کہ آپ ہاتھ اٹھائیں, نہ دعا کریں, چلے جائیں, دعا کرنا فرض تو نہیں ہے. لیکن جب آپ ہاتھ اٹھاتے ہو تو اتنے دل سخت کیوں ہیں کہ ہم اللہ کی طرف توجہ ہی نہیں کرتے, سنجیدہ ہی نہیں ہوتے؟ جی میں کرتا ہوں, یعنی ہم اللہ کی طرف توجہ ہی نہیں ہوتے. یہ میرے مہمانہ نے گرامی بیٹھے ہیں میری طرف آپ دیکھیں, اب مجھے 50 روپے چاہیے تو میں ان کی طرف توجہ کروں گا, پوری توجہ رکھوں گا, کوئی ترلا ماروں گا, کوئی بار بار کہوں گا کہ بھائی جان مجھے 50 روپے دے دیں, دے دیں. تو اگر میں منہ ادھر کروں تو کہوں 50 روپے دے دیں, مولوی منہ تو میرے الکار. یعنی یہ کیا طریقہ ہے ہاتھ اٹھایا؟ یہ اللہ کی قسم دل کی سختی ہے, اوپر منظوری نہیں ہے, اللہ توجہ ہی نہیں ہونے دیتا. یہ دنیا کی محبت ہے کہ اس نے بالکل اللہ کے بارگاہ کی قبولیت ہی ختم کر دی ہے. اب اس سے بڑی بدبختی کیا ہے کہ ہاتھ اٹھا کے بھی ہم روتے نہیں ہیں, آنسو نہیں بہاتے, توجہ نہیں کرتے, مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں, باوضو بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن پھر بھی ہماری توجہ اللہ کی طرف نہیں ہے. کوئی ادھر دیکھ رہا ہے, کوئی ادھر دیکھ رہا ہے, کوئی ادھر جا رہا ہے. اچھا اس میں نہ تو مولوی کا نقصان ہے, نہ مسجد کا نقصان ہے, نہ مدرسے کا نقصان ہے, نہ مسجد کی انتظامیہ کا نقصان ہے, اور نقصان تو اپنا ہے. اس لیے یہ میں آپ سے وہ باتیں کر رہا ہوں جو بڑے پرابلم ہیں. آپ جب بھی جمعے کے لیے جاتے ہو نا, موبائل بند کر دیا کرو, نماز کے لیے موبائل بند کر دیا کرو. 2 منٹ کی جلدی کی وجہ سے ہم نماز کا ستیہ ناس کر دیتے ہیں. نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں کائنات کا سب سے گندا چور وہ ہے جو نماز میں چوری کرتا ہے. تو میرے پیارے بھائیو, اگر مسجد میں بھی ہمیں موبائل کی فکر ہے نا, تو سمجھ لو اس سے بڑی بدبختی کوئی نہیں, اس سے بڑی بد نصیبی کوئی نہیں کہ رب کے گھر میں پہنچ کے بھی دل اللہ کی طرف نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے, یہ کچھ تلخ حقائق تھے, ضروری باتیں تھیں جو آپ سے کرنا بہت ضروری تھی. اگر ہم آپ سے یہ باتیں نہ کریں تو ہم اپنے آپ کو اللہ کا مجرم سمجھتے ہیں. مٹھی گولیاں دینا, نری نعت پڑھ کے چلے جانا اور کہہ دینا جی آپ سارے جنتی ہیں, سال بعد میلاد کے لیے چندہ دے دیا کرو, مدرسے کے لیے چندہ دے دیا کرو, تم بخشے بخشائے ہو. بے نماز بندہ, نہ شیعہ نے ان کو قبول کیا ہے, نہ دیوبندیوں نے قبول کیا ہے, نہ بریلویوں نے قبول کیا, نہ اہل حدیث نے قبول کیا ہے.
بے نماز بندے کے بارے میں پیران پیر عبد القادر جیلانی امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں بھی لے کے نہ ہو. تم کہتے ہو وہ سیٹل بڑا ہے. سیٹل تو وہ ہے جو اللہ کے سامنے جھکا ہوا ہے. دعا فرمائیں ہمارے بھائیوں نے یہ جس کاروبار کا آغاز کیا ہے اللہ پاک اس کو برکت والا بنا دے, خیر والا بنا دے. اللہ آپ کے بھی کاروبار میں برکتیں فرمائے. آپ نے ان کو محبت دی ہے, عزت دی ہے, اللہ آپ کو عزتیں عطا فرمائے. لو جی سارے بھائی اب دعا فرما لیں, پوری توجہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرمائے, اللہ سب کے دکھ دور فرمائے. اور یہ دعا آپ لازمی کریں کہ جب ہمیں موت آئے نا اللہ ہمیں اپنی موت سے پہلی نماز بھی باجماعت پڑھنے کی توفیق دے. جب ہمیں موت آئے تو ہم نے پہلی نماز جماعت سے پڑھی ہو, اللہ کی قسم جیت گیا وہ بندہ. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد و بارک وسلم ثم صل علیہ. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اللهم انت ولینا فی الدنیا والآخرہ وانت ارحم الراحمین. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اے میرے اللہ جہاں تک میری آواز جا رہی ہے جس جس تیرے بندے نے ہاتھ اٹھایا ہے اللہ ان کو بیت اللہ کے حج نصیب فرما, اللہ ان کو عمرے نصیب فرما, اللہ ان کو میدان عرفات کی حاضری نصیب فرما. ان میں سے جن کے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں اللہ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما, اپنی رحمتوں میں جگہ عطا فرما. جن کے ماں باپ بیمار ہیں اللہ شفا عطا فرما. جتنے بیمار ہیں اللہ پاک ان پہ اپنی رحمتیں فرما. میاں محبوب عالم صاحب کے بھائی بیمار ہیں اللہ شفا عطا فرما. اور بھی اللہ جو ہاسپٹل میں ہیں گھروں میں ہیں شفا عطا فرما. عدالتوں کچہریوں جیلوں ہسپتالوں کے دھکوں سے محفوظ فرما. اے میرے اللہ عدالتوں کچہریوں جیلوں ہسپتالوں کے دھکوں سے محفوظ فرما, جادوگروں کے جادو سے محفوظ فرما, اللہ نظر بد سے محفوظ فرما, نظر حسد سے محفوظ فرما. اللہ جس جس تیرے بندے نے ہاتھ اٹھایا ہے اللہ اس کے زندگی بھر کے گناہ معاف فرما. اللہ ہمیں صبح و شام کی دعائیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما, ہر عمل سرکار پاک کی سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرما. اے میرے اللہ ہمیں شکر گزار بنا, اے میرے اللہ ہمیں صدقہ و خیرات کرنے والا بنا. یا اللہ یہ ہمارے جن بھائیوں نے دکان کا آغاز کیا ہے اللہ ان کو کشادگی والا رزق عطا فرما, عزت والا رزق عطا فرما, برکت والا رزق عطا فرما, ان کی نسلوں کی خیر فرما, مال جان اولاد میں برکتیں فرما. یہ جتنے بھائی آئے ہیں اللہ پاک ان کی سب ضرورتیں پوری کر دے, اللہ ان کی سب ضرورتیں پوری کر دے. اللہ تیرے در کے علاوہ کوئی در نہیں, تیرے گھر کے علاوہ کوئی گھر نہیں. ہم بڑے سیاہ کار ہیں اللہ, بڑے بدکار ہیں, بڑے گناہ گار ہیں, تیرے حبیب کی امت ہے اللہ. یا اللہ ہم تیرے بندے ہیں اللہ, ہمیں معاف کر دے. اللہ ہمارے سیاہ کرتوت نہ دیکھنا, اپنی رحمت دے کے ہمیں معاف کر دے. اللہ اگر ہمارے جیسا گناہ گار کوئی نہیں تو تیرے جیسا غفار بھی کوئی نہیں. اللہ ہمیں معاف فرما دے. اللہ ہماری بچیوں کی خیر کر دے, اللہ ہماری بہنوں کی خیر کر دے, اللہ ہمارے بچوں کی خیر کر دے. اللہ ساری زندگی کسی کا محتاج نہ کرنا, اللہ ساری زندگی کسی کا محتاج نہ کرنا. ایکسیڈنٹ سے محفوظ رکھنا اللہ, ایکسیڈنٹ سے محفوظ رکھنا, حادثات سے بچا کے رکھنا. اللہ اپنی رحمت میں جگہ دینا, اپنی محبت میں جگہ دینا. اللہ ہم سب کو معاف فرما دے, اللہ ہم سب سے راضی ہو جا. فلسطین میں اسرائیل جو ہماری مسلمان ماؤں بہنوں کے ساتھ ظلم کر رہا ہے اللہ اسرائیل کو برباد فرما, اس کے شر سے اللہ محفوظ فرما. شام میں, عراق میں, کشمیر میں, جہاں جہاں مسلمان دکھی ہیں اللہ ان کی مدد فرما. اللہ ظالموں کو ذلیل و خوار فرما, ہم سب پہ رحمت فرما. یہاں ہمارا اکٹھا ہونا اللہ قبول فرما. یا اللہ ان بھائیوں میں سے جو کوئی بھائی کو نماز میں غفلت کرتا ہے اللہ اس کے دل میں نماز کی حب پیدا کر دے, اللہ نماز کی حب پیدا کر دے. اللہ ہماری غفلتیں معاف کر دے. اللہ تعالیٰ ہمیں تنہائی کی طہارت نصیب کر دے, جوانیاں پاک کر دے, زندگیاں پاک کر دے, اور کاروبار ہمارے پاک کر دے. جن کے پاس بیٹے نہیں اللہ ان کو نیک بیٹے دے دے. اللہ جن بہنوں کے پاس بھائی نہیں ہیں ان کو بھائی دے دے. اللہ جن کے بچے بچیاں جوان ہیں پانچ وقت کا نمازی بنانا, ماں باپ کے لیے عزت اور صدقہ جاریہ بنانا. یا اللہ جب موت آئے تو وضو کی حالت میں موت دینا,
زندگی شان والی دے دے، اللہ موت ایمان والی دے دے، اللہ زندگی رحمت والی دے دے، موت شہادت والی دے دے، اللہ جب موت آئے تو جنت کے دروازے کھول دینا، اللہ رحمت کے فرشتوں کی سلامی دینا، اللہ عقبہ کھوٹی نہ کرنا، اللہ مرتے وقت ہمیں کلمہ نصیب کرنا، جہنم سے بچانا اور جنت نصیب فرمانا، یا الہ العالمین ہمیں رحمتیں اور برکتیں نصیب فرما، جہنم سے محفوظ فرما، جنت نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله على النبي۔ سارے ساتھی بھی توجہ فرماؤ، کھانے کا انتظام کیتا گیا ہے، سارے ساتھی کھانا کھا کے جاؤ، ساتھیوں واسطے کھانے کا انتظام کیتا گیا ہے، تو سارے ساتھی کھانا کھا کے جاؤ۔ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਨਾਲ ਤੇ ਫੇਰ ਤੇ ਕਰ ਸਾ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਸਿਆਣੇ ਹੋ ਹੈ।